अगवा और कत्ल की ये वारदात हिंदुस्तान के हिंदू टाकरों की इलाके की है। हिंदुओं की अक्सरियत तिजारत पेशा है, इसलिए उन्हें हिंदू बनिए कहा जाता है। इनमें एक नस्ल उन हिंदुओं की भी है जो ज़राअत पेशा है और काश्तकार कहलाते हैं। वो बिल्कुल वैसे ही बड़े जमींदार और जागीरदार है जैसे पाकिस्तान में पाए जाते हैं। उनकी आदतें और खसलतें तिजारत पेशा हिंदुओं से बहुत मुख्तलिफ है। उनकी मुताद्दिद ज़ातें हैं, ज़्यादातर राजपूत है। आम तौर पर हिंदू बुज़दिल, अय्यार और मक्कार होते हैं, लेकिन ज़राअत पेशा हिंदुओं में दलेरी और सही मर्दानगी पाई जाती है। कहानी में जाने से पहले आपसे एक ही दरख्वास्त कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए ताकि हर नई आने वाली जासूसी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। मज़ारे ने बताया कि शायद आधी रात का वक्त होगा कि जब कुत्ता इस तरह भौंका जैसे उसने किसी आदमी को करीब आते देखा हो। दोनों मज़ारों की आंख खुल गई। उन्हें घोड़े के कदमों की आवाज़ें सुनाई दी जो उनके करीब आकर रुक गई। दोनों मज़ारे बाहर निकले। अगर तांगा आया था तो उन्हें यकीन था कि ये छोटे ठाकुर जी ही होंगे, यानी मकतूल। तांगा पक्के मकान के दरवाजे पर रुका तो दोनों मज़ारे उठकर उधर आने लगे, लेकिन मकतूल ने उन्हें कहा कि तुम सो जाओ, तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं। दोनों वापस अपने कच्चे मकान में चले गए। अभी वो चारपाइयों पर बैठे ही थे कि मकतूल ने वहां मुस्तकिल तौर पर रहने वाले मज़ारे को आवाज देकर कहा कि तांगा खोल दो और घोड़े को अंदर बांध दो। दोनों मज़ारे दौड़े आए। एक ने घोड़े की बाग पकड़ी और तांगा घुमाकर मवेशियों वाले कमरे के सामने जा रुका। फिर उस मज़ारे ने बयान दिया कि घोड़े को अंदर बांधकर उसके आगे छारा फेंका और दोनों अपने कमरे में जाकर सो गए। वो हस्बे मामूल सुबह उस वक्त जाग उठे जब सुबह अभी धुंधली थी। उन्हें यकीन था कि मकतूल अपने मकान में है। उसे जाना होता तो तांगा लेकर जाता। दूसरा मज़ारा जो रात वैसे ही यहाँ आकर रुक गया था चला गया और वहाँ रहने वाला मज़ारा वहीं रहा। उसे छोटे ठाकुर के हाजिरी में मौजूद रहना था। कुछ पता नहीं कि वो किस वक्त जाग उठे और बुला ले। सूरज निकल आया तो भी मकतूल ना जागा। उसकी जगह कोई और होता तो मज़ारा अंदर चला जाता और उसे जगा देता। देहात में इतनी देर तक सोने का रिवाज ही नहीं था। लोगों के कामकाज ही ऐसे थे, लेकिन वो बड़े अमीर ठाकुर का लाडला बेटा था, इसलिए मज़ारे ने उसके मकान में कदम रखने की भी जुर्रत ना की। इतने में मकतूल का बाप यानी ये ठाकुर आ गया जो मेरे पास थाने आया था। मज़ारे ने अपने बयान में कहा कि ठाकुर कुछ परेशान सा था। उसने मज़ारे से पूछा, क्या जग्गी रात यहाँ आ गया था? मकतूल का नाम जगजीवन राम था। घर में और गांव में उसे जगी कहते थे। मज़ारा ने उसे बताया कि उसका जगी अंदर सोया हुआ है। बाप अंदर चला गया। मज़ारा बाहर दरवाजे में खड़ा रहा। 2-3 मिनट बाद मज़ारे को अंदर से ठाकुर की सख्त घबराई हुई आवाज सुनाई दी। उसने मज़ारे को पुकारा था, लेकिन ये आम किस्म की पुकार या उसकी आम आवाज नहीं थी। इधर से मज़ारा अंदर को दौड़ा, उधर से ठाकुर दौड़ता हुआ बाहर निकला। ठाकुर ने अपने सीने पर दोनों हाथ मारते हुए कहा, ओए मेरे तो दुनिया ही लुटी पड़ी है। मज़ारे ने बयान दिया कि वो अंदर गया तो ठाकुर के बेटे की लाश कमरे के फर्श पर पड़ी हुई थी और मकान के दोनों कमरों में कोई और आदमी नहीं था। मज़ारा बयान दे चुका तो मैं उससे कुछ और बातें पूछी। पहली ये कि थांगे में वो अकेला आया था या कोई और भी उसके साथ था। मज़ारे ने बताया कि जब तांगा आया तो वो और उसका दोस्त जागकर उधर चले तो दूर से ही उन्हें मकतूल ने कहा कि तुम सो जाओ, तुम्हारी जरूरत नहीं। लेकिन दोनों मज़ारे जब अपने कच्चे मकान में गए तो मकतूल ने उन्हें पुकारा और कहा कि तांगा खोल दो और घोड़े को अंदर बांध दो। दोनों मज़ारे तांगे तक गए। रात का अंधेरा था, इसलिए वो दोनों सिर्फ इतना देख सके कि मकतूल के साथ 2 और आदमी थे, लेकिन उनकी पहचान मुमकिन नहीं थी। मज़ारे जब दौड़ते हुए गए कि तांगा वहां से ले जाकर घोड़ा उसे अलग कर दे, उस वक्त मकतूल उन आदमियों के साथ दरवाजे में दाखिल हो रहा था। इस वक्त इन दोनों मज़ारों ने देखा कि मकतूल के साथ एक ही आदमी था और दूसरी कोई औरत थी। वो अंदर नहीं जा रही थी और रो रही थी। मज़ारों को देखकर मकतूल और उसके साथी ने लड़की या औरत को अंदर धकेला और बड़ी जल्दी से दरवाजा बंद कर लिया। इसके बाद मैंने उस मज़ारे का बयान लिया जो उस रात वहां सोया था। उसे भी मैंने बुलवा लिया था। तफ्तीश जरा जरा से भी शक पर की जाती है। इस मज़ारे पर या फिर दोनों पर मुझे बजा तौर पर शक था कि ये दोनों भी इस वारदात में शामिल होंगे। दूसरे मज़ारे ने भी तकरीबन वही बयान दिया जो पहले मज़ारे ने दिया था।
اس نے بھی کہا کہ مقتول کے ساتھ ایک آدمی اور ایک عورت تھی جسے زبردستی تانگے سے اتار کر اندر لے جایا گیا تھا۔ اس مزارے پر خاصی جرا کر کے میں نے پھر اس مزارے کو اپنے پاس بٹھایا جو روزانہ رات وہاں رہتا تھا۔ اب میرا دماغ اس بات پر اٹک گیا تھا کہ اس عورت کو یہاں زبردستی لایا گیا تھا۔ مقتول کے کمرے میں شراب کی بوتل اور گلاس بھی پڑے ہوئے تھے۔ اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ مقتول یہاں عیش و عشرت کے لیے آیا تھا اور اس عورت کو اسی مقصد کے لیے یہاں لایا گیا تھا۔ میں نے اس مزارے کو ڈرایا اور کہا کہ دیکھ لو، ٹاکر کا بیٹا قتل ہو گیا ہے اور تم دونوں مزاروں کے سوا یہاں اور کوئی نہیں تھا۔ پہلا شک تم دونوں پر آتا ہے، صحیح بیان دینا ورنہ رگڑے جاؤ گے۔ اس طرح اس کے ساتھ کچھ اور باتیں کی جن میں کچھ دھمکیاں بھی تھی اور کچھ دوستی اور شفقت بھی شامل کر لی تھی۔ ان بیچارے مزارین کی حیثیت بڑے بڑے زمینداروں نے مویشیوں کے برابر کر رکھی ہوتی ہے۔ فرق صرف یہ رہتا ہے کہ مویشی حیوان اور مزارے انسان ہوتے ہیں۔ یہ مزارہ بھی روایتی مزارین کی قبیل میں سے تھا، لیکن ذرا سا فرق یہ تھا کہ عقل والا معلوم ہوتا تھا اور بات بڑی خود اعتمادی کے ساتھ کرتا تھا۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر درخواست کی کہ وہ کسی بات کو پردے میں نہیں رہنے دے گا، لیکن میں اس پر پردہ ڈالے رکھوں، ورنہ ٹاکر جی کو پتہ چلا کہ اس نے اس کے بیٹے کی عادتیں اور خصلتیں تانیدار کو بتا دی ہے تو وہ اسے جان سے ہی مروا دیں گے۔ یہ درخواست میرے لیے کوئی نئی نہیں تھی۔ میں ایسے کئی نوکروں اور مزارین سے تفتیش کر چکا تھا اور ان میں سے ہر ایک نے یہی درخواست کی تھی کہ میں اس کے بیان کو خفیہ رکھوں۔ اس مزارے کے ساتھ بھی میں نے یہی وعدہ کیا، یہ نہ بتایا کہ اسے یہی بیان کورٹ میں بھی دینا پڑے گا۔ اس نے جو باتیں بتائی اور میرے سوالوں کے جو جواب دیے، اس سے یہ صورتحال سامنے آئی کہ یہ مزارہ مقتول کا قابل اعتماد آدمی تھا اور مقتول کے کچھ راز بھی اس مزارے کے پاس تھے۔ ان لوگوں کے نام کچھ عجیب الٹے پلٹے ہوتے ہیں، اس لیے میں اس مزارے کا نام بھی بھول گیا ہوں۔ اس نے بتایا کہ مقتول چند دن رات اس مکان میں آ کر رہتا تھا اور ظاہر یہ کرتا تھا کہ زمینوں کی دیکھ بھال کرتا ہے اور دیکھتا ہے کہ پانی صحیح باری پر لگ رہا ہے یا نہیں، وغیرہ وغیرہ، لیکن اس کا اصل مقصد محض عیاشی ہوتا تھا۔ اس کا ایک دوست تھا جو اس کے ساتھ یہاں رہتا تو نہیں تھا، لیکن جب کبھی مقتول یہاں رہتا تھا تو یہ دوست رات کو یہاں آ جایا کرتا اور عیش و عشرت کر کے رات کو ہی اپنے گھر چلا جایا کرتا تھا۔ یہ دونوں یہاں شراب پیتے تھے اور گاؤں میں 2 لڑکیاں تھیں، ان میں ایک لڑکی چوری چھپے یہاں آ جاتی تھی۔ مزارے نے مقتول کے اس دوست کا نام رام سروپ بتایا جو مقتول کا ہم عمر تھا اور وہ بھی گاؤں کے ایک بڑے زمیندار کا بیٹا تھا، مقتول جیسا شہزادہ اور بدی میں ڈوبا ہوا۔ میں نے مزارے سے پوچھا، کیا رات کو یہی دوست اس کے ساتھ نہیں تھا؟ مزارے نے جواب دیا، میں پورے یقین کے ساتھ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ایک تو اندھیرا تھا اور دوسرے اس کی اس وقت میری طرف پیٹھ تھی اور وہ دروازے میں داخل ہو رہا تھا، اس لیے اس کو میں ٹھیک طرح پہچان نہیں سکا۔ یہ ضرور کہوں گا کہ یہ چھوٹا ٹاکر اس دوست کے بغیر کوئی ایسا کام نہیں کرتا تھا۔ یہ مزارہ جب بیان دے رہا تھا اس دوران لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی گئی تھی۔ میں نے پوچھا، تم ان دونوں لڑکیوں کو جانتے ہو؟ وہ کس کی بیٹیاں ہیں؟ اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، جانتا کیوں نہیں حضور، میں تو انہیں باہر سے ہی نہیں اندر سے بھی جانتا اور پہچانتا ہوں۔ چھوٹے ٹاکر جی جس لڑکی کو رات بلانا چاہتے تھے اسے میں ہی جا کر بتاتا تھا، ایک تو اپنے ہی ایک مزارے کی بیٹی ہے اور دوسری ایک معمولی سے کسان کی بہو ہے تو دونوں غریب گھرانوں کی، لیکن حضور ان کی خوبصورتی اور گورے رنگ دیکھیں تو آپ کبھی یہ نہ مانیں کہ یہ غریب ماں باپ کی بیٹیاں ہیں۔ ایک لڑکی اور بھی تھی، وہ شادی کے دوسرے سال ہی بیوہ ہو گئی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ ہم لوگ بیوہ کی دوسری شادی نہیں کیا کرتے، نہ کوئی ہندو کسی بیوہ کو قبول کرتا ہے، خواہ وہ کتنی ہی خوبصورت اور مالدار کیوں نہ ہو، اسے منحوس بلکہ چڑیل اور ڈائن سمجھا جاتا ہے۔ یہ لڑکی بیوہ ہوئی تو اس نے چھوٹے ٹاکر کے ساتھ خفیہ دوستی کر لی جو کچھ مہینے چلی، تو لڑکی کے گھر والوں کو پتہ چل گیا۔ وہ لڑکی کو ہردوار لے گئے اور وہاں بیوہ عورتوں کے آشرم میں بٹھائے۔ زیادہ تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں، یہ واضح ہو گیا تھا کہ مقتول عیاش طبع، شرابی اور عورتوں کے ساتھ تعلقات رکھنے والا تھا اور انہیں اس مکان میں رات کو بلایا کرتا تھا۔ اس سے یہ سراغ ملا کہ قتل کی وجہ عورت ہی ہے۔ میں نے مزارے کو اور زیادہ کریت کر اس عورت کے متعلق پوچھا جس سے رات کو یہاں لائے تھے۔ تو یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔
کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے. اس کے ساتھ ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ ہمارا ساتھ برقرار رہ سکے. شکریہ. ملتے ہیں ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.